बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हमारी इतलात ये है कि बैक चैनल पर बातचीत अब भी जारी है, बैक चैनल ओपन है। ऐसा नहीं है कि सब कुछ बंद हो गया है। बज़ाहिर आपको चीज़ें कुछ और नज़र आती हैं, लेकिन हकीकत में कुछ और हो रही होती हैं। अभी जिस तरह आप जानते हैं कि ये खबर भी आई कि सुप्रीम कोर्ट से दरख्वास्त वापस हो गई है और ये कहा गया कि जी आप जाकर रुजू करें हाई कोर्ट से ही, वहाँ पर जाएँ, वहाँ पर जाकर देखें। बैरिस्टर गौहर ने भी कहा कि जी मेरी मुलाकात हुई है चीफ जस्टिस से, और लतीफ़ कोसा भी बड़े गुस्से में नज़र आए। उन्होंने कहा कि जी देखिए दरख्वास्त ही नहीं सुनी जा रही, ऐसे इतराज़ लगा दिए गए हैं, ये खान साहब की सेहत से मुतल्लिक दरख्वास्त थी। और फिर उन्होंने कहा कि चीफ जस्टिस साहब की अदालत में बल्कि ये कहा कि ये तो ऑर्डर्स थे कि जी उनकी सेहत का ख्याल रखना है। तो चीफ जस्टिस याह्या खान साहब ने कहा नहीं जी हमारे ऑर्डर नहीं थे, हुकूमत की यकीन दहानी थी खान साहब की सेहत के हवाले से। तो आप की कोई दरख्वास्त हमारे सामने नहीं है, जो दरख्वास्त आई थी उस पर इतराज़ लगा दिया है और वो अब वापस है। आप हाई कोर्ट में जाकर देखें, यानी जो भी है अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, डोगर कोर्ट में जो भी मामला है वो देखा जाए। अब वहाँ पर पहले ही 11 मार्च की तारीख मिली है, अगरचे आगे की मिली है। तो एक तरह से वो जिस तरह कहा जाता है ना जी कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी, कि एक तरफ से डरा कर धमका कर रखो, दूसरी तरफ थोड़ा लालच भी दो। तो ये चीज़ें लगता है कि चल रही हैं कि किसी तरह से कुछ तो मनवा सकें, कोई बात तो खान से मनवाई जा सके, क्योंकि अब मामला सेहत का आ गया है तो शायद अब झुक जाए, अब टूट जाए। तो हुकूमत का ख्याल है कि इस तरह से चीज़ों को शायद मैनेज कर लिया जाएगा कि जी ठीक है आपको हॉस्पिटल शिफ्ट करते हैं, आपकी मुलाकात फैमिली से करवा देते हैं, लेकिन हमें भी तो कुछ स्पेस दें, आप कुछ खामोशी इख्तियार करें। लेकिन बहरहाल पीछे अभी चीज़ें चल रही हैं। दूसरी तरफ ये भी है कि चूँकि अलीमा खान साहिबा वो भी एक रुकावट बनी हुई हैं, ये कहा जाए कि जी जो चीज़ें हुकूमत बनाना चाहती है उसमें। तो अब खबर यह है कि ईद से पहले उनको भी सज़ा सुनाई जा सकती है, ये खबरें भी चल रही हैं। लेकिन इस सब में मुज़ाकरात होने ही होने हैं। ये अब ये कह लें कि जी आलमी इस्टेब्लिशमेंट बल्कि ख़ास तौर पे चीन की, चाइना जो पाकिस्तान का दोस्त मुल्क है और ज़ाहिर है कि पाकिस्तान के हवाले से बहुत ही अहम मामलात में चीन के बयानात को नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। तो वहाँ की सियासत को, वहाँ की इस्टेब्लिशमेंट को समझने वाले, आलमी इस्टेब्लिशमेंट को समझने वाले, पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को समझने वाले मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने कुछ बड़ी दिलचस्प बातें की हैं कि इस्टेब्लिशमेंट को मज़ा नहीं आ रहा। तो अब वो मज़ा क्यों नहीं आ रहा, कोई चीज़ भी ठीक नहीं है इसलिए मज़ा नहीं आ रहा, तो कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। ताबेदारी अपनी जगह, सारा कुछ अपनी जगह, लेकिन वो मज़ा नहीं आ रहा। सब सपोर्ट है हर तरह से जो हुकूमत को चाहिए इस्टेब्लिशमेंट करके दे रही है, लेकिन मज़ा नहीं आ रहा। एक तो उन्होंने आसमा शराजी साहिबा से गुफ्तगू में कहा है अब मुज़ाकरात का कोई रास्ता निकलेगा, क्योंकि हमारे सिस्टम के लिए बहुत महाज खुल चुके हैं। हमने इमरान खान के इलाज के एक नॉन इशू को बहुत बड़ा इशू बना दिया है। इस पर ज़ैक गोल्डस्मिथ ने भी तकरीर कर दी, यानी ज़ैक गोल्डस्मिथ ने तो की ही है बरतानिया की पार्लियामेंट में, पार्लियामेंटेरियंस ने, और एक ने नहीं कई ने खड़े होकर बात की है कि जी इलेक्शन ही फ्रॉड थे, इंसानी हुकूक की पामाली हो रही है यहाँ पर, और बरतानी हुकूमत को चाहिए इस चीज़ को देखे। तो ये प्रेशर तो बिल्ड हो रहा है, दुनिया में बदनामी हो रही है। ये मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने कहा दुनिया में बदनामी हो रही है, जो पाकिस्तान के लिए अच्छा नहीं है। तो मुज़ाकरात तो करने पड़ेंगे, मुशाहिद हुसैन सैयद साहब कह रहे हैं। अच्छा, अब बात यहाँ तक नहीं है, बात इससे आगे भी है, और वो है कि इस्टेब्लिशमेंट को मज़ा नहीं आ रहा, सारा कुछ करके देख लिया। ये भी कहा है मुशाहिद हुसैन सैयद साहब ने कि निज़ाम में एक राय मौजूद है कि सब कुछ कर रहे हैं मगर मज़ा नहीं आ रहा। ये निज़ाम के अंदर है, ये निज़ाम बनाने वाले, लाने वाले, बिठाने वाले वो कह रहे हैं कि मज़ा नहीं आ रहा। मईशत, सियासत और दहशतगर्दी तीनों काबू में नहीं आ रहे। याद रखें इस्टेब्लिशमेंट के पास हमेशा एक प्लान बी और प्लान सी होता है। पॉलिसीज़ बदलें, मसीहा की तलाश छोड़ें, वंडर बॉय नहीं वंडरफुल पॉलिसियाँ ले आएँ, ज़्यादा बेहतर होगा। अच्छा, अब इसमें ये जो बात है ना ताबेदारी और ये सारा कुछ, इसमें ये भी इशारा है कि ताबेदारी से नहीं बात चलती, कुछ भी ठीक नहीं हो रहा, और ताबेदारी के चक्कर में आप अय्याशियाँ करते रहें, अय्याशियाँ करवाते रहें। पहले 11 अरब रुपये का जहाज़ ले लें, उसके बाद पता चले नहीं जनाब यही काफ़ी नहीं है, वज़ीरों और मुशीरों के लिए और बड़े बड़े अफसरान के लिए और दीगर के लिए अभी 1.25 अरब रुपए की गाड़ियाँ भी लेनी हैं। उनके लिए जनाब VVIP लग्जरी गाड़ियों की भी अभी ज़रूरत है। अभी बात यहाँ तक नहीं रुकी, तो सबके मौजे करवानी है। तो कहाँ से मईशत ठीक होनी है, जबकि आप ये देखें कि आपका फोकस क्या है। आपका फोकस है अशराफिया, आपका फोकस है ताकतवर हल्के, बस उनको खुश रखना। ये अब पाकिस्तान के लिए एक मसला बन गया है
کہ عام آدمی ترجیح ہی نہیں ہے تو مزہ کہاں سے آنا ہے. اب دیکھیے نا, افغانستان کے ساتھ الگ محاذ کھلا ہوا ہے, بھارت الگ ہے, پھر معیشت ٹھیک نہیں ہو رہی, کوئی ملک ہماری مدد کو اس طرح آ نہیں رہا, انویسٹمنٹ کوئی نہیں آ رہی, ایک دھیلے کی $1 کی انویسٹمنٹ نہیں آ رہی, صرف دورے ہی ہیں شہباز شریف صاحب کے, تو وہ انجوائے کر رہے ہیں, ملک میں کوئی بہتری آ نہیں رہی, اور عیاشیاں ہیں وہ بڑھتی جا رہی ہیں, غربت کی شرح مسلسل بڑھ رہی ہے. ورلڈ بینک کا اندازہ لگائیں, عالمی بینک کا, تو 60% لوگ غریب ہیں, حکومتی داد و شمار کہتے ہیں جی 35% غریب ہیں, بے روزگاری 22% تک پہنچ گئی ہے, وہ ریکارڈ پر ہے. جو مشاہد حسین سید صاحب نے کی نا کہ پاکستان پر دباؤ آ رہا ہے, دباؤ بڑھے گا, اب خان صاحب کے بیٹوں نے, دونوں بیٹوں نے BBC کو انٹرویو دیا ہے, جو سب سے طاقتور برطانیہ کا ادارہ ہے, اور اس میں بھی تشویش کا اظہار کیا ہے کہ ہم سے تو کوئی میڈیکل رپورٹ اس طرح شیئر ہی نہیں کی جا رہی, کیا ہو رہا ہے ہمارے والد کے ساتھ, کیا ہے, کچھ اس طرح سے بتایا نہیں جا رہا. یہ سب حالات ہیں. اچھا, اب اس کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیے کہ لگتا یہ ہے کہ میاں صاحب کی بھی پریشانی کا وقت آ گیا ہے, اور اسد اللہ خان صاحب آپ جانتے ہیں بڑے زبردست اینکر پرسن صحافی ہیں, وہ صحافی جنہوں نے سب سے پہلے خبر دی تھی کہ خان صاحب کو پیمز لے جایا گیا اور ان کا یہ مسئلہ ہے, آنکھ کا چھپایا گیا ہے, وہ ساری خبریں لے کر آئے. اب انہوں نے بتایا کہ میاں نواز شریف صاحب کا ماڈل ٹاؤن میں بہت ہی لیوش قسم کا ایگزیکٹو ٹائپ آفس تیار ہو رہا ہے. ویسے وہاں میں جا چکا ہوں, پہلے ہی بڑا لیوش ہے, بڑا زبردست آفس ہے, اور پھر جب سرکار مل جاتی ہے تب تو اور زیادہ ہو جاتا ہے. پھر وہاں پر سرکاری پروٹوکول چل رہا ہوتا ہے, وہاں پر سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے جی. تو اب تو باقاعدہ میاں نواز شریف صاحب دفتر بھی آیا کریں گے وہاں پر, اس لیوش دفتر میں تزئین و رائش بھی ہو رہی ہے, اور نواز شریف وہاں پر بیٹھیں گے, سیاسی ملاقاتیں کریں گے, بظاہر لگ رہا ایکٹیو بھی ہوں گے, اور شاید وہ اگلے الیکشنز کی تیاری کریں, لیکن پریشر ہے, چیزیں چل نہیں رہیں, تو وہ اب لوگوں کو خوش کرنے کے لیے, ان کے اپنے لوگ خوش نہیں ہیں, سب لوگ پریشان ہیں کہ بات نہیں بن رہی, چیزیں ٹھیک نہیں چل رہی, تو لوگ الیکشن جب بھی اناؤنس ہوئے ہمیں چھوڑ کر نہ چلے جائیں, اور ان کا حوصلہ بڑھانے کے لیے نہیں ہماری بات ہو گئی ہے, ان کو یقین دلانا ہے کہ اگلے الیکشن تک بھی ہماری بات ہو جائے گی. تو ان حالات میں عوام میں کوئی بھی ان کا MN MP جا نہیں سکتا. تو ڈیولپمنٹ فنڈز بڑے دیے ہیں, سب کچھ کر کے دیکھ لیا, بات نہیں بن رہی. تو میاں صاحب اب خود آئے ہیں کہ کچھ بیچ بچاؤ کرائیں, کوئی آئیں, کوئی حوصلہ دیں, کوئی ایکٹیو ہوں, کیونکہ پارٹی میں ایک مایوسی ہے, اقتدار ضرور ہے لیکن آگے کے لیے شدید مایوسی ہے, ان کے پلے کچھ بھی نہیں ہے. اور خان صاحب کا جیل میں حال یہ ہے کہ ان سے ملاقاتوں کے ریٹ بنے ہوئے ہیں. نوجوان صحافی ہیں سید ذیشان عزیز, انہوں نے ہم نیوز پر انکشاف کیا ہے کہ جیل میں عمران خان سے ملاقات کرنے والی شخصیات عمران خان کو پیغام پہنچانے کا 4 لاکھ سے 10 لاکھ روپے لیتی ہیں. ایک کا ریٹ 3 سے 4 لاکھ, جبکہ دوسرا 10 لاکھ سے زائد لیتا تھا. یہ انہوں نے انکشاف کیا. آپ اندازہ لگائیے کہ جیل میں بیٹھے شخص کے حوالے سے اب اس طرح کی بات ہے, تو آپ سوچئے کہ کیا ہوگا. اچھا, اس کے علاوہ جناب ایک اور بات جو میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ اسٹیبلشمنٹ کو مزہ نہیں آ رہا, وہ میں جملے آپ کو سنوانا چاہ رہا ہوں مشاہد حسین سید صاحب کے, انہوں نے جو بولے ہیں وہ ذرا سنیے گا. ایک تو یہ کہ جی پلان بی رکھتے ہیں اسٹیبلشمنٹ نے, اور پھر یہ بھی کہ ان کو مزہ بھی نہیں آ رہا. یہ سنیے گا. سر, ابھی قومی حکومت کی بھی بڑی بات ہو رہی ہے, تو آپ کیا سوچتے ہیں, آپ کو کچھ پیش منظر نظر آ رہا ہے کہ آگے جا کے کوئی ایسی صورتحال بنے؟ اس وقت ایک ویو ہے سسٹم کے اندر ہے کہ کوئی مزہ نہیں آ رہا, اتنے ہم نے چھتری بھی دی, سارا کچھ ہو رہا ہے, لیکن جو کور ایشوز ہیں, معیشت کی بحالی وہ نہیں ہو رہی, سیاسی استحکام نہیں ہو رہا, اور دہشت گردی کا مقابلہ نہیں ہو رہا. یہ 3 کور ایشوز ہی ہے نا, معیشت, سیاست اور دہشت گردی, وہ تو قابو میں نہیں آ رہے. تو اس کا کیا حل ہے پھر؟ تو وہ حل سسٹم کے اندر سے ہے یا باہر سے ہے؟ اور یاد رکھیں کہ ہمارے جو بھائی ہیں اسٹیبلشمنٹ والے, وہ ہمیشہ پلان بی رکھتے ہیں, پلان بی, پلان سی, کہ جی اگر یہ سن لیا آپ نے, پلان بی پلان سی بھی وہ رکھتے ہیں. تو ان کو مزہ نہیں آ رہا, کچھ بھی بہتر نہیں ہو رہا, کچھ نہیں بہتر ہو رہا, اور مزید خرابی ہو رہی ہے, مزید تباہی ہو رہی ہے, اور اس میں تیزی آ رہی ہے. تو کب تک برداشت کیا جائے گا؟ آپ دیکھیں کہ چیزیں اور زیادہ خراب ہوتی چلی جا رہی ہیں, اور ہر گزرتے دن کے ساتھ بری خبر آ رہی ہے. اب تو پہلے کہتے ہیں اسٹاک ایکسچینج اچھی ہے, باقی سب چیز تباہ ہو رہی ہے, اسٹاک ایکسچینج ٹھیک ہے. وہ اسٹاک ایکسچینج کوئی بھی بات ہوتی تھی کہتے تھے یہ ہو گیا وہ ہو گیا, اب وہ بھی اچھی نہیں جا رہی. جہاں تک بات ہے ڈیفالٹ سے بچا لیا, اس کا بھی پتہ لگ رہا ہے کہ وقتی ہے, کوئی بہتری نہیں آ رہی معیشت میں, نہ ایکسپورٹ میں بہتری آ رہی ہے, نہ ہمارے زر مالدہ کے ذخائر میں کوئی بہتری آ رہی ہے. وہ بھی مانگے تانگے کے ہیں, اسی طرح ہی چل رہے ہیں, وہ ہم واپس کرنے کی پوزیشن میں ہی نہیں ہے. IMF کہہ رہا ہے یقین دہانی کراؤ کہ یہ رول اوور ہوں گے, مزید $2 ارب UAE نہیں لے گا لمبے عرصے کے لیے, 1 سال کے لیے. وہ بھی پھنسا پڑا ہے کام, کیونکہ پہلے انہوں نے 1 مہینے کے لیے کیے, پھر 2 مہینے کے لیے کیے. تو اگر وہ پیسے انہوں نے واپس مانگ لیے, لے لیے, تو ہم کہاں جائیں گے؟ پھر IMF والا پروگرام بھی ہوگا, پھر وہی تلوار لٹک رہی ہے پاکستان پر کہ جی وہ کسی وقت بھی دیوالیہ ہو سکتے ہیں. تو کوئی بہتری نہیں آئی, چیزیں وہیں کی وہیں کھڑی ہیں اصل میں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.